Jesus. जिसके नाम से मैं सारी डिमोनिक स्पिरिट को भरता हूँ आज उसके नाम से। हर वो स्पिरिट जो आज के कलाम को चोरी करना चाहती है आपकी लाइफ से, आपके हृदय से, उसे भाग दे दो उसके नाम से, उसे भाग दो उसके नाम से। हालेलुया। मैंने आपको बताया अक्टूबर मंथ सेम नहीं है उसके नाम से, डिफरेंट है। जो अक्टूबर का महीना है ये बहुत डिफरेंट है इसके नाम से। आमीन बोलो इसके नाम से। आमीन बोलो इसके नाम से। डिफरेंट हो इसके नाम से। खुदावन ने जैसे मैं अल्टर पे आया तो खुदावन ने कहा मैंने क्रिश्चियन को ब्लेस कर दिया जिसके नाम से। अगर आप ब्लेस हो चुके हैं उसके नाम से, अभी जस्ट ये होगा, एक लहर आएगी, एक आंधी आएगी, मैं कहता वो चीजें जो शैतान के, मैं कहता वो शैतान को अपनी जिंदगी से, आपके घराने से, आपके बच्चों से उठा के ले जाएगी इसके नाम से। आमीन उठा जाइए इसके नाम से। हालेलुया। कितने लोग संडे को यहाँ पे मौजूद थे? ओह जीसस। हालेलुया। संडे को हमने वर्ड को सुना, हमने कलाम को सुना और हमने एक हवाला लिया यूहन्ना की इंजील से, यूहन्ना 10 बाब, और हमने उसमें से पढ़ा था उसकी 7, 8 और 9 और 10 आयत को। मैं चाहता हूं मैं से थोड़ा सा रिपीट करूं ताकि जो लोग नहीं थे उन्हें समझ आए। हालेलुया। ये बहुत जरूरी है आज के कलाम को समझने के लिए। आपको सुनना जो संडे के कलाम आपके लिए हुआ था वो बहुत जरूरी है कि आज आप उसको पहले सुनो। हालेलुया। और बाइबल क्या कहती है? मेरे साथ निकालो यूहन्ना 10 बाब, उसकी 7वीं आयत में आपने पढ़ूंगा, लिखा हुआ है, बस यीशु ने उनसे फिर कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि भेड़ों का दरवाजा मैं हूं। जितने मुझसे पहले आए तो सब चोर और डाकू हैं। अपने साथ वाले से बोलो, जितने मुझसे पहले आए, बोलो बोलो, जितने मुझसे पहले आए वो सब चोर और डाकू हैं, वो सब चोर और डाकू हैं। मगर भेड़ों ने उनकी ना सुनी। दरवाजा मैं हूं, अगर कोई मुझसे दाखिल हो तो निजात पाएगा और अंदर बाहर आया जाया करेगा और चारा पाएगा। चोर नहीं आता मगर चुराने और मार डालने और हलाक करने। मैं इसलिए आया कि वो जिंदगी पाए और कसरत से पाए। बोलोगे आमीन? बोलोगे आमीन? मेरा और यीशु, मेरा और आपका यीशु इसलिए आया हम जिंदगी पाए। और कौन सी जिंदगी पाए? कसरत की, हमेशा रहने वाली जिंदगी। जब हम इसे देखते हैं यूनानी में, ग्रीक टेक्स्ट में से देखते हैं तो जो जिंदगी का वर्ड वहां पे बाइबल में यूज हुआ है वो है ज़ोए लाइफ। कौन सी? ज़ोए लाइफ। ज़ोए लाइफ। ज़ोए लाइफ का मतलब मैं तुझे रूहानी तौर पे पढ़ाऊंगा, मैं तुझे मल्टीप्लाई करूंगा, तो अगर मुझ में आ जाएगा, अगर तूने बपतिस्मा ले लिया, अगर तूने जात को कबूल कर लिया, अगर तूने मुझे कबूल किया तो हमेशा की जिंदगी को पाएगा। स्पिरिचुअल लाइफ भरेगी इसके नाम से। फिजिकल लाइफ तू जो दुनियादारी में जिंदगी को गुजार है वो ब्लेस्ड होगी इसके नाम से। बोलोगे हालेलुया? वो क्या होगी? वो ब्लेस्ड होगी। तेरे घर में जो गरीबी है वो दूर होगी, जो बीमारियां वो दूर होगी। किस तरह? अगर तू मुझे पालेगा, अगर तू मुझे पाएगा। ज़ोए लाइफ। कौन सी लाइफ? ज़ोए लाइफ। हमेशा की जिंदगी। जब हम यीशु मसीह को पा लेते हैं, जब हम बपतिस्मा लेते हैं तो यीशु मसीह सिर्फ यही नहीं कि वो सिर्फ आपकी रूहानी लाइफ में काम करता है, नहीं। जितने अभी सब बैठ जाए, सब कलाम की तरफ ध्यान दें। मैं ऊपर से सबको देख रहा हूं, मुझे डांटना पड़ा तो मैं डांट दूंगा। सब बैठ जाओ मेरे से। बोलिए हालेलुया। क्यों? यीशु ने कहा राहत और जिंदगी में, जिंदगी जो वर्ड यूज हुआ जिंदगी का, ज़ोए लाइफ, हमेशा रहने वाली जिंदगी। जो जिंदगी है ज़ोए लाइफ, उसमें स्पिरिचुअल लाइफ, आपकी रूहानी लाइफ
وہ اسے بلڈ کرے گا، آپ کو روحانی طور پہ بڑھائے گا، آپ کی پریئر کو بڑھائے گا، آپ کی فاسٹنگ کو بڑھائے گا، آپ کی اسٹڈی کو بڑھائے گا، جو آپ کی کالنگ ہے اس کے اوپر آپ کو کھڑا کرے گا، جو آپ کی بلاہٹ ہے اس کے اوپر آپ کو کھڑا کرے گا. بولو گے آمین. پھر کہہ رہا ہے تیرے جسمانی زندگی، تیرے بچوں کو، تیرے کاروبار کو، تیرے بزنس کو، تیرے رشتہ داروں کو، تیرے وسیلہ سے، تیرے علاقے کو، تیرے خاندان کو میں کیا کروں گا؟ بلیس کروں گا تیرے وسیلہ سے. بولو گے آمین. تو زندگی کا سوتا ہوگا، تجھ سے ہیلنگ کی ندیاں جاری ہوں گی. بولو گے ہاللیلویا. یہ ہے سوئل لائف. لیکن بائبل کیا کہہ رہی ہے؟ ہم نے پڑھا 10ویں آیت میں کہتا ہے چور نہیں آتا مگر چرانے اور مار ڈالنے اور ہلاک کرنے. میں اس لیے آیا کہ وہ زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں. ہاللیلویا. بولو ہاللیلویا. اب میں آپ کو بتاؤں، اگر آپ کو پتا چل جائے کہ آپ کے گھر میں چوری ہونی ہے تو آپ الرٹ ہو جاؤ. اگر آپ کو پتا چل جائے کہ آپ کو اس چور کا پتا چل جائے کس نے آپ کے گھر میں چوری کرنی ہے اور کتنے بجے کرنی ہے، آپ الرٹ ہو جاؤ گے. آپ اپنے گھر میں ایک مضبوط تالا لاکھوں سے لگا دو گے. آپ اس کا کچھ نہ کچھ اچھا بندوبست کرو گے. آپ پولیس کو انفارم کرو گے، کچھ نہ کچھ بیسٹ کرو گے اسے پکڑنے کے لیے. ہاللیلویا. بائبل کیا کہتی ہے؟ بائبل کہتی ہے چور نہیں آتا مگر چرانے اور مار ڈالنے اور ہلاک کرنے. میں اس لیے آیا تو تم زندگی پاؤ. کہتا ہے شیطان اس لیے آیا مار ڈالنے کے لیے، ہلاک کرنے کے لیے. جب خدا نے آدم کو کریٹ کیا، جب خدا نے آدم کو بنایا تو خدا نے صاف کہہ دیا، آدم سے صاف بولا، صاف اسے بات کی. خدا نے اسے بات کی اور خدا نے آدم سے کہا اے آدم، یہ باغ عدن کے اندر جو درخت لگایا گیا ہے، اگر نیک و بد کے درخت میں سے تو نے کھایا تو تو کیا ہوا؟ تو مرا. تو مر جائے گا. جس دن تو نے اس پھل میں سے کھایا تو گیا، بیٹا تیرا کام ہو گیا نیک و بد کا. کیونکہ آدم کو نیکی کا پتہ تھا، اسے بدی کا پتہ نہیں تھا، اسے گناہ کا پتہ نہیں تھا. اور بائبل کیا کہہ رہی ہے؟ یسوع نے کہا چور اس لیے آتا ہے مارنے کے لیے، ہلاک کرنے کے لیے، چوری کرنے کے لیے. اس لیے چور آتا ہے. شیطان اس لیے آتا ہے آپ کی زندگی کے اندر. جو بلیسنگ آپ کے پاس ہے انہیں چرانے کے لیے، آپ کی صحت کو ڈیمیج کرنے کے لیے، آپ کے بچوں کو نافرمانی میں ڈالنے کے لیے، آپ کے گھر میں نشے ڈالنے کے لیے، آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑے ڈالنے کے لیے شیطان آتا ہے. لوگ ہاللیلویا. لیکن ہمیں پتہ نہیں، جب تک آپ کو پہچان نہیں ہوگی کہ کیسے دیول آپ کے گھر میں آتا ہے، شیطان آپ کے گھر میں آ کے اٹیک کرتا ہے، آپ کیسے اسے پکڑو گے؟ کیسے اسے پکڑو گے؟ کیسے آپ کو پتا چلے گا کہ ہم نے کیسے کرنا ہے، ہم نے پریئر لائف کو کیسے بحال کرنا ہے، ہم نے فاسٹنگ لائف کو کیسے بحال کرنا ہے، اور کس حصہ کے اوپر ہم نے پرے کرنی ہے اور کس حصہ کے لیے ہم نے فاسٹنگ کرنی ہے. آپ کو پتا نہیں چلے گا. کیوں؟ کہ آپ کا تعلق نہیں ہے. اگر آپ کا تعلق یسوع مسیح سے ہوا اور اگر آپ ایک زندہ چرچ کے ساتھ جڑے ہوئے تو پھر آپ کو پتا چلے گا شیطان کہاں پہ آپ کی زندگی میں، اپنے گھرانے میں وہ کام کر رہے ہیں. لوگ ہاللیلویا. اب میرے ساتھ نکالو رومیو اس کا 7 باب اس کی 18 ہے. اسے غور سے سننا. آج میں آپ کو بتاؤں، اگر تو آج کا کلام آپ کو سمجھ آ گیا تو وہ کہتا ہے شیطان آپ سے بھاگے گا اس کے نام سے. میں کہتا ہوں وہ چیخے گا اس کے نام سے. اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کیسے پہچان ہوگی اس کی. ہاللیلویا. بائبل کہتی ہے رومیو 7 باب اس کے 18 میں کہتا ہے کیونکہ میں جانتا ہوں کہ مجھ میں یعنی میرے جسم میں کوئی نیکی بسی ہوئی نہیں، البتہ ارادہ تو مجھے میں موجود ہے، مگر نیک کام اس سے بن نہیں پڑتا. چنانچہ جس نیکی کا ارادہ کرتا ہوں وہ تو نہیں کرتا، مگر جس بدی کا ارادہ نہیں کرتا اسے کر لیتا ہوں. بولو گے ہاللیلویا. ہاللیلویا. یہاں پہ اپوسٹل پولس رسول کیا کہہ رہے ہیں؟ پولس کہہ رہا ہے کہ جو
کہتا ہے نیکی مجھ میں ہے، کہتا ہے مجھے نیک و بد کی سمجھ ہے، مجھے نیکی کیا کرنی ہے مجھے پتہ ہے، میں شریعت کو مانتا ہوں، میں نے شریعت کو پڑھا ہوا ہے، 10 حکم میں انہیں جانتا ہوں، جو 10 حکم ہے انہیں میں جانتا ہوں، صحبت کو پاک ماننا، تو غلام کے گھر میں آنا، تو کسی مرد کے آگے سجدہ نہ کرنا، تو اپنے ماں باپ کی عزت کرنا، تو چوری نہ کرنا، تو خون نہ کرنا، تو زنا نہ کرنا، تو بگانے مال کا لالچ نہ کرنا، تو بگانی عورت کا لالچ نہ کرنا۔ کہتا مجھے پتہ ہے شریعت میں کیا ہے، مجھے پتہ ہے کہ نیکی کیا ہے، مجھے پتہ ہے کہ گناہ کیا ہے، مجھے پتہ ہے گناہ کیا ہے، لیکن کہتا ہے جو میں کرنا چاہتا ہوں وہ مجھ سے ہوتا نہیں، اور جو میں نہیں کرنا چاہتا وہ مجھ سے ہو جاتا ہے۔ کہتا ہے میں چاہتا ہوں کہ میں نیکی کروں، میں چاہتا ہوں کہ سنڈے کو میں چرچ جاؤں، مجھے پتہ ہے بائبل میں لکھا ہوا ہے کہ صحبت کو پاک ماننا، اس میں کوئی پردی محنت کا کام نہ کرنا، تو میرے گھر کا طالب ہونا، میرے گھر کے ساتھ جڑے رہنا۔ کہتا ہے میں چاہتا ہوں، رات کو میں ارادہ کرتا ہوں، رات کو میں کہتا ہوں کہ میں صحبت کو چرچ میں جاؤں گا، لیکن جو میں چاہتا ہوں مجھ سے نہیں ہو پاتا، مجھ سے نہیں ہو پاتا۔ میں فرائیڈے کو پہلے کہتا ہوں میں فرائیڈے کی میٹنگ میں جاؤں گا، میں چاہتا ہوں جاؤں، لیکن مجھ سے نہیں ہو پاتا۔ میں کہتا ہوں کہ آپ میں نے نشہ نہیں کرنا، لیکن مجھ سے نہیں ہو پا رہا۔ کیوں نہیں ہو پا رہا؟ بائبل کیا کہتی ہے؟ کہتا ہے چنانچہ جس نیکی کا ارادہ کرتا ہوں وہ تو نہیں کرتا، مگر جس بدی کا ارادہ نہیں کرتا اسے کر لیتا ہوں۔ PCR میں کہتا ہے بس اگر میں وہ کرتا ہوں جس کا ارادہ نہیں کرتا تو اس کا کرنے والا میں نہ رہا، بلکہ گناہ ہے جو مجھ میں پھنسا ہوا ہے۔ بولو گے آمین، بولو گے آمین۔ کہتا ہے میں چوری نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں اس کا ارادہ بھی نہیں کرتا، میں نیکی کرنا چاہتا ہوں لیکن مجھ سے دھمکے سے چوری ہو جاتی ہے۔ میں زنا نہیں کرنا چاہتا لیکن مجھ سے دھمکے سے ہو جاتا ہے۔ آج بائبل کہتی ہے آج وہ زنا نہیں ہے کہ اگر آپ کسی کے ساتھ سوئے ہو تو پھر زنا بھی ہے۔ کہتا ہے اگر تو نے کسی کو بری نظر دیکھ لیا، کسی بیٹی کو، کسی بہن کو، کسی ماں کو بری نظر سے دیکھ لیا تو تو نے کر لیا۔ کہتا ہے میں کسی کو برا دیکھنا نہیں چاہتا لیکن مجھ سے ہو جاتا ہے، زنا کرنا نہیں چاہتا ہو جاتا ہے، میں نشہ نہیں کرنا چاہتا لیکن مجھے دھمکے سے کوئی چیز لے جاتی ہے گناہ کی طرف۔ کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو میں کرتا ہوں وہ میں نہیں کرتا، جو میں کرتا ہوں وہ میں نہیں کرتا۔ بولو گے ہاللیلویا۔ میں جو آج آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں، اگر تو آج آپ کو سمجھ آ گئی تو میں کہتا ہوں آپ کی لائف سیدھی ہو جائے گی اس کے نام سے۔ تو جتنے لوگ، جتنے بھائی، جتنی بہنیں، جتنے بچے اپنے آپ کو الزام لگاتے رہتے ہیں کہ میں نے کچھ کیا ہے، یہ گناہ میں نے کیا ہے، یہ پاپ میرے ہیں، میں کہا آپ کو سمجھ لگنے کی کہ پاپ ہوتا کیسے ہے، گناہ کرتا کیا ہے زندگی میں۔ کہتا ہے جو میں کرنا نہیں چاہتا وہ مجھ سے ہو جاتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ جو میں نے کیا ہے وہ میں نے نہیں کیا، وہ گناہ نے کیا ہے۔ وہ کس نے کیا ہے؟ گناہ نے کیا ہے۔ کوئی آتا ہے میری زندگی کے اندر انٹر ہوتا ہے اور مجھ سے ہو جاتا ہے۔ یسوع سے نے کہا جو مجھ سے پہلے آئے ہیں وہ کیا ہے؟ وہ چور اور ڈاکو ہیں، وہ چور اور ڈاکو ہیں۔ کہتا ہے اگر تم مجھ میں سے نکلے گا، دروازہ میں ہوں، اگر تم مجھ میں داخل ہوگا تو کیا پائے گا؟ نجات پائے گا۔ بولو کہ ہاللیلویا، نجات پائے گا اور ہمیشہ کی زندگی کو پائے گا۔ کہتا ہے بس اگر میں وہ کرتا ہوں جس کا ارادہ نہیں کرتا تو اس کا کرنے والا میں نہ رہا، بلکہ گناہ ہے جو مجھ میں بسا ہوا ہے۔ ایک تو وہ گناہ ہے جو موروثی گناہ آدم سے چلا آ رہا ہے، نسل انسانیت میں موروثی گناہ جو آدم نے نافرمانی کی، چاہے کوئی کہے کوئی بھی اس روح زمین پہ کوئی ایسا انسان نہیں جو یہ کہے کہ میں نے کبھی گناہ نہیں کیا، میں نے کبھی پاپ نہیں کیا۔ یہ کہتے ہیں یسوع مسیح کہتا ہے میں دروازہ ہوں، اگر تو گناہ سے بچنا چاہتا ہے
اگر تو زناکاری سے، نشوں سے، چوری سے، خون سے بچنا چاہتا ہے، اگر تو میری راہوں پہ چلنا چاہتا ہے، اگر تو نیکی کرنا چاہتا ہے، نیکی کا ارادہ کرتا ہے اور نیکی کرنا چاہتا ہے، دروازہ میں ہوں، میرے پاس آ جا، میرے پاس آ جا، میں تجھے بلیس کروں گا، تو کر پائے گا، جو تو نہیں کر پاتا تو کر پائے گا. ہاللیلویا. کس میں آپ نے کہتا ہے گرس میں ایسی شریعت پاتا ہوں کہ جب نیکی کا ارادہ کرتا ہوں تو بدی میرے پاس آ موجود ہوتی ہے، کیونکہ باطنی انسانیت کی روح سے تو میں خدا کی شریعت کو بہت پسند کرتا ہوں، مگر مجھ میں اپنے اعضاء میں ایک ایسی طرح کی اس طرح کی شریعت نظر آتی ہے جو میری عقل کی شریعت سے لڑ کر مجھے اس گناہ کی شریعت میں قید میں لے آتی ہے جو میرے اعضاء میں موجود ہے. ہائے میں کیسا کم وقت آدمی ہوں، اس موت کے بدن سے مجھے کون چھڑوائے گا؟ بولو گے آمین، بولو گے آمین. کہتا ہے میری عقل سمجھتی ہے، مجھے پتا ہے کہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے تو یہ کام نہ کرنا، مجھے پتا ہے کہ چوری کرنا گناہ ہے، کہتا ہے لیکن میری جو اندر عقل ہے وہ چیز ہے جو مجھ سے لڑتی ہے، مجھ سے بحث کرتی ہے اور مجھ پہ غالب آ جاتی ہے اور مجھ دھکے سے میں گناہ کی طرف جاتا ہوں. کہتا ہے میں لڑتا ہوں اس سے، کہتا ہے میں لڑتا ہوں. اب پڑھو دیکھیے لکھا ہے مگر مجھے اپنے اعضاء میں ایک اور طرح کی شریعت نظر آتی ہے جو میری عقل کی شریعت سے لڑ کر مجھے اس گناہ کی شریعت کی قید میں لے آتی ہے. بولو کہ ہاللیلویا. کہتا میں نیکی کرنا چاہتا لیکن مجھ سے نیکی ہوتی نہیں ہے، میں پاپ میں چلا جاتا ہوں، میں گناہ میں چلا جاتا ہوں. لیکن کیا ہے گناہ ہے کیا؟ موسیٰ نے آپ کو بتا دیا، 10 حکم دیے اور شریعت کے جو 5 کتابیں ہیں موسیٰ کے وسیلہ سے خدا نے لکھوا دی اور بتا دیا، اپنے قوانین بتا دیے خدا نے، تو نے یہ نہیں کرنا، تو یہ نہیں کرنا. پہچان ہوگی گناہ کی. لیکن جتنا شریعت آئی اتنا انسان سے زیادہ گناہ ہوا، کیونکہ شیطان کو پتا ہے کہ انسان کو کیسے گرانا ہے. اگر تو آپ بلیس کیسے ہوگے؟ آپ خدا کے کلام کے اوپر عمل کرو گے تو پھر بلیس ہوگے. اور شیطان ہمیشہ لگا رہے گا آپ کے پیچھے کہ وہ آپ کی زندگی کو اوپر اٹیک کرے اور آپ کو خدا کے کلام کے اوپر ٹھہرنے نہ دے. کیونکہ بائبل کہتی ہے تو 10واں حصہ خدا کے گھر میں لے گیا، لیکن اگر آپ 10واں حصہ نہیں دیتے تو شیطان آپ کے اوپر اٹیک کر رہا ہے. آپ کی عقل تو آپ کے پاس ہے، کلام تو آپ پڑھتے ہو، لیکن آپ اسے پورا نہیں کر پا رہے. کیوں نہیں کر پا رہے؟ کیونکہ شیطان آتا ہے اور وہ آپ کو روکے گا خدا کے کلام پورا کرنے سے. اس کا مطلب ہے یہ جو گناہ ہے یہ ایک پرسنالٹی ہے. بولو گے ہاللیلویا. جو گناہ ہے یہ ایک پرسنالٹی ہے، یہ جو گناہ ہے یہ ایک شخصیت ہے. کتنے لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے؟ ہاللیلویا. ایک حوالہ کروں گا سب سمجھانے کے لیے. اسی سے ہم شروع کریں گے. جب ہم پڑھتے ہیں نا ہابل پیدائش کی کتاب اس کا 4 باب. ہاللیلویا. اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے اور آدم اپنی بیوی ہوا کے پاس گیا اور وہ حاملہ ہوئی اور اس کے قائن پیدا ہوا. تب اس نے کہا مجھے خداوند سے ایک مرد ملا. پھر قائن کا بھائی حابل پیدا ہوا. حابل بھیڑ بکریوں کا چرواہا اور قائن کسان تھا. چند روز کے بعد یوں ہوا کہ قائن اپنے کھیت کے پھل اور ہدیہ خداوند کے واسطے لایا اور حابل بھی اپنی بھیڑ بکریوں کے کچھ پلوٹے بچوں اور کچھ اس کی چربی کا ہدیہ لایا. اور خداوند نے حابل کو اور اس کے ہدیوں کو منظور کیا پر قائن کو اور اس کے ہدیوں کو نامنظور کیا. اس لیے قائن نہایت غضبناک ہوا اور اس کا منہ بگڑا. تب چھٹی آیت میں غور سے سننا. اور خداوند نے قائن سے کہا تو کیوں غضبناک ہوا اور تیرا منہ کیوں بگڑا ہوا ہے؟ اگر تو بھلا کرے تو کیا تو مقبول نہ ہوگا
اور اگر تو بھلا نہ کرے تو گناہ دروازے پر دب کے بیٹھا ہے، وہ تیرا مشتاق ہے اور تو اس پر غالب آ۔ بولو گے آمین، پھر بولو گے آمین۔ اب ہوا کیا؟ خدا نے صاحب سے بتا دیا کہ جو گناہ ہے وہ تیرے دروازے کے اوپر دبکا کھڑا ہوا ہے اور تیرا مشتاق ہے، تو نے اپنے منہ کو کیوں پکارا ہوا ہے؟ اگر تو بھلا کرے تو کیا خدا تیرے ہدیے کو قبول نہ کرے؟ اگر تو خدا کے ساتھ دل کے ساتھ اگر تو خدا کے پاس آئے تو خدا تجھے منظور کرے گا، لیکن اگر تو گناہ کرے تو کیا کرے گا؟ جو گناہ ہے تیرے دروازے کے اوپر دبکا کھڑا ہے اور تیرا مشتاق ہے کہ تجھ پہ غالب ہو جائے، لیکن خدا کہہ رہا ہے میں چاہتا ہوں کہ تو اس پہ غالب آ۔ اس کا مطلب کوئی شخصیت ہے، کوئی چیز ہے جو آپ کے اندر انٹر ہوتی ہے اور آپ کو گناہ کرنے پہ مجبور کرتی ہے۔ شیطان آپ کی لائف میں آگا، اگر تو آپ نے بپتسمہ لیا ہوا ہے، اگر تو آپ نے پانی کا بپتسمہ لیا اور یسوع مسیح کو قبول کیا ہوا ہے اور روح القدس آپ کے اندر ہے، تو پھر کوئی شیطان آپ کی لائف میں انٹر نہیں ہو سکتا۔ یسوع مسیح نے کہا جو مجھ سے پہلے آئے وہ چور اور ڈاکو ہیں، آپ کو نہیں پتا کیسے اسپرٹ آپ کے اندر آئی اور آپ کی زندگی میں آ کے آپ سے زنا کرا دیا، آپ سے خون کروا دیا، آپ نے نشہ کر لیا۔ آپ چاہتے ہو کہ نشے کو چھوڑنا لیکن چھوڑ نہیں پاتے، آپ چاہتے ہو آپ نشہ نہ کرو لیکن چھوڑ نہیں پاتے، کیوں؟ کیونکہ وہ آپ نہیں کرتے، آپ کے اندر ایک اسپرٹ آتی ہے، شیطان آپ کے اندر انٹر ہوتا ہے اور آپ سے دھکے سے وہ نشہ کرواتا ہے۔ اب میری بات سمجھ آئی؟ وہ دھکے سے آپ چوری نہیں کرنا چاہتے، آپ کو پتا ہے کہ آپ نیکی کرنا چاہتے ہو، لیکن دھکے کے ساتھ آپ سے چوری ہو جاتی ہے۔ آپ برا نہیں دیکھنا چاہتے، دھکے کے ساتھ آپ برا دیکھتے ہو، برا سنتے ہو، دھکے کے ساتھ وہ اسپرٹ آتی ہے، آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑا ہے، وہ اسپرٹ آتی ہے آپ کی زندگی میں انٹر کرتی ہے، آپ کے گھرانے میں انٹر کرتی ہے اور آپ کے گھر میں لڑائی جھگڑا کروا کے اور پیچھے ہٹ جاتی ہے اور آپ کے اوپر الزام لگاتی ہے، تو نے گناہ کیا، تو نے گناہ کیا، تو نے پاپ کیا۔ یسوع مسیح نے کہا جو مجھ سے پہلے تیرے بدن میں، کیونکہ بائبل کیا کہتی ہے؟ بائبل کہتی ہے تیرا بدن میرا مقدس ہے، تیرا بدن میرا مقدس ہے، کہتا ہے میں تجھ میں سکونت کروں گا۔ جو حق تعالیٰ کے پردے میں رہتا ہے وہ قادر مطلق کے سائے میں سکونت کرے گا۔ خداوند کا روح چاہتا ہے کہ وہ آپ کی زندگی میں سکونت کرے، ہولی اسپرٹ چاہتا ہے کہ وہ آپ کے اندر رہے، لیکن آپ کو اجازت دینی پڑے گی۔ ہولی اسپرٹ زور نہیں لگاتا کسی کی لائف کے اوپر۔ اگر آپ چوری کے پاس ہو، اگر آپ گناہ کرتے ہو، اگر آپ برے کام کر رہے ہو، وہ آپ کے اوپر زور نہیں لگائے گا، وہ آپ سے کہے گا صحیح، اپنے خادم کو بھیجے گا، اپنے بیٹے یا بیٹی کو بھیجے گا، وہ آپ سے بات کرے گا۔ آپ فون کے اوپر آپ میسج کو سن رہے ہو، وہ آپ سے کسی طریقے سے ہولی اسپرٹ آپ سے بات کرے گا اور آپ سے کہے گا اے میرے بیٹے اے میری بیٹی چھوڑ دے زندگی کو، اپنی پرانی زندگی کو چھوڑ دے، اپنے گناہ مولودہ زندگی کو چھوڑ دے اور میرے پاس آ جا میرے پاس، میں تجھے بلیس کروں گا، میں تجھے بلیس کروں گا۔ جو تیرے پاس جو زندگی میں آیا ہے، تو زندگی میں تیرے گھر میں کام کر رہا ہے، وہ شیطان ہے، وہ تجھے بلیس نہیں کر سکتا۔ تیری زندگی میں بیماری ہے تو وہ میں نے نہیں لگائی۔ لوگ اکثر بیمار ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں اے خدا نے ہمیں بیمار کیا، نہیں، خدا کسی کی ہلاکت نہیں کرتا، خدا نہیں چاہتا کہ کوئی بیمار ہو۔ یسوع مسیح تو اس لیے آیا کہ لوگ زندگی پائیں اور کثرت کی پائیں، زوئے لائف۔ وہ تو آپ کو ہمیشہ کی زندگی دینا چاہتا ہے، وہ تو آپ کی روحانی لائف کو بلیس کرنا چاہتا ہے، وہ تو آپ کی جسمانی لائف کو بلیس کرنا چاہتا ہے، وہ تو آپ کے خاندان کو، آپ کے بچوں کو، آپ کے بزنس کو وہ بلیس کرنا چاہتا ہے، وہ تو آپ کی اسٹڈی کو بلیس کرنا چاہتا ہے۔ لیکن جو آتا ہے جو آپ کو اسٹڈی نہیں کرنے دے رہا، آپ کا دھیان اسٹڈی سے ہٹا کے کسی اور طرف لگا رہا ہے، آپ کا دھیان چرچ سے ہٹا کے کسی اور طرف لگا رہا ہے، وہ شیطان ہے۔ خدا نے صاف بتا دیا، ان سے کہہ رہا ہے خدا کہ جو تیرے دروازے کے اوپر کھڑا ہے وہ کیا ہے؟ وہ گناہ ہے، وہ چاہتا ہے، وہ تیرا مشتاق ہے، وہ تیرا مشتاق ہے۔ یسوع مسیح نے کہا جو مجھ سے پہلے ہے وہ کیا ہے؟ وہ چور ڈاکو ہے۔ یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ یسوع مسیح کو اجازت دو گے تو آپ کی لائف میں آئے گا، اور دھکے سے آپ کی لائف میں نہیں آئے گا۔ بولو کہ ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔
कितने लोगों को कलाम की समझ आ रही है? जो मैं समझाना चाह रहा हूँ कि जो गुनाह है ये एक पर्सनैलिटी है, एक शख्सियत है, एक शख्सियत है। वो आपके पास, आपके अंदर इंटर होता है और आपसे गुनाह करा देता है। आपको पता है खुदा ने आदम से कहा इस दरख्त का फल तूने नहीं खाना, और उसके पास शैतान हवा के पास आता, और हर रोज ये ऐसा नहीं है कि एक बार आया और उससे कहा कि तू उस फल को खा ले तो खुदा की मानद हो जाएगी, एक बार इसने फल को उतारा और खाया। नहीं, ये बहुत दिनों तक, शायद महीने लगे हों, 6 महीने, 3 महीने, 4 महीने, शैतान हर रोज उसके पास आता होगा और उससे कहता होगा इस दरख्त का फल खा ले, इसके पास आज खा ले, खा ले। वो उसका मुश्ताक था कि जैसे इसने इस फल को खाया मैं इसके अंदर इंटर हो जाऊंगा। मैं आपको बताऊं, जो शैतान की खुराक है वो पता क्या है? वो गुनाह है। वो आपकी लाइफ में इंटर कैसे करेगा? वो आपको आपकी लाइफ में इंटर कैसे? आप कलाम को तोड़ोगे, जैसे आप कलाम को तोड़ोगे वो आपकी लाइफ में इंटर कर देगा। जैसे ही आपने चोरी की वो आपके घराने में इंटर कर देगा। जैसे आपने नशा किया वो आपके जिंदगी में, आपके घर में इंटर करेगा। फिर आपको हर रोज उसी तरफ फिर आप कहोगे कि मैं चाहता हूं कि मैं गुनाह ना करूं। मैं आपको बताऊं, कल की बात है, कल कल की बात है। मेरा एक दोस्त है, वो नशा करता है, उसकी वालदा फोट होगी, आई थिंक 1 महीना हो गया या 1.25 महीना, उसकी वालदा फोट होगी। तो उसने इरादा किया, उसने कहा अब मुझसे मैं नशा नहीं करूंगा, और वो पाउडर का नशा करता है। कहता अब से मैं नशा नहीं करूंगा, और कहता कितने दिन अपनी दुकान पे बैठा रहा, उसकी परचून की दुकान है, वहां पे बैठा रहा। कहता काफी दिन, कहता एक दिन इतना मजबूर हो गया, कहता हर रोज मुझे कोई चीज आती है और खींच के लेके जाने की कोशिश करता, हर रोज मैं लड़ता हूँ, हर रोज उस चीज से लड़ता हूँ, मुझे मजबूर करता है। और एक दिन वो धक्के के साथ उसे ले गया उन्हीं दोस्तों के अंदर, और वहां पे जाकर बैठा, और मेरे कुछ दोस्त वहां पे चले गए और उन्होंने देखा उस जगह पे मजबूर होकर वो बैठा हुआ। कहता मैंने पिया अभी नहीं है, कहता लेकिन मुझे कोई चीज खींच के लेके आती है। मैं नहीं चाहता कि मैं नशा करूं, मैं नहीं चाहता कि मैं गुनाह वाली जिंदगी गुजारूं, लेकिन कुछ है जो मुझे मजबूर करता है। मेरी बहनों, मैं आपको बताऊं, अगर आपका शौहर नशा करता है तो वो नहीं करता, उसके अंदर शैतान आता है, उसे मजबूर करता है। मेरे भाइयों, अगर आप नशा करते हो, आपके अंदर जो है वो शैतान स्पिरिट आती है, वो आपको मजबूर करती है गलत करने से, गुनाह करने पे आपको मजबूर करेगी। और जैसे आप गुनाह करोगे वो आपकी लाइफ से हट जाएगा, और जैसे हट जाएगा और आप बाद में आप अपने आप को दोषी, आप कहोगे मैं गुनाहगार हूं, अपने ऊपर आप इल्जाम लगाना शुरू कर दोगे, मैंने गलत किया। कुछ लोग कशीदगी में जाके अल्लाह के जाके गुनाह करते हैं, और जब वो गुनाह कर चुकते हैं तो फिर उन्हें पता चलता है हाँ मैंने गुनाह किया, मुझसे पाप हो गया। तो अपने आप को शैतान गुनाह करवा के आपसे पीछे हट जाता है और कहता है तूने किया, इल्जाम लगाने वाला है। इब्लीस जो है वो इल्जाम लगाता है, वो आपके ऊपर इल्जाम लगाएगा तूने किया। मैंने आपको बता दिया, हम कहते हैं वो चोर और डाकू है। यीशु ने कहा जो मुझसे पहले आए वो चोर और डाकू है। जो आपकी लाइफ में जब आपने यीशु मसीह को कबूल कर लिया तो फिर तो आपकी लाइफ के ऊपर यीशु मसीह का कब्जा होगा इसके नाम से, और स्पिरिट का कब्जा होगा इसके नाम से, और आपकी जिंदगी के अंदर होली स्पिरिट काम करेगा इसके नाम से, आपकी अकल के अंदर होली स्पिरिट काम करेगा इसके नाम से, आपके हाथों को, आपके पैरों को यीशु मसीह इस्तेमाल करेगा। हालेलुया। जैसे आप नाराजगी के लिए इस्तेमाल होते हो, जैसे आप गुनाह के लिए शैतान आपके हाथों को इस्तेमाल करता है, चोरी के लिए आपके हाथों को इस्तेमाल करता है, बुरा देखने के लिए आपकी आंखों को इस्तेमाल करता है, बुरा बोलने के लिए आपके मुंह को, आपकी जुबान को, गाली गलौज करने के लिए आपको इस्तेमाल करता है। इसी तरह जब अगर आपने यीशु मसीह को कबूल कर लिया तो फिर क्या होगा? फिर आप यीशु मसीह के लिए जियोगे इसके नाम से। आमीन ऊंचा
उसके नाम से, उठा कहीं उसके नाम से। हालेलुया। बाइबल क्या कहती है? जब आप यूहन्ना, पहला यूहन्ना निकालो, पहला यूहन्ना उसका 5वां बाब उसके 18वीं है, आपके लिए पढ़ूंगा, लिखा है, निकाल दो जिनके पास बाइबल है। बाइबल कहती है हम जानते हैं, बाइबल कहती है हम जानते हैं कि जो कोई खुदा से पैदा हुआ वो गुनाह नहीं करता। कहता है हम जानते हैं जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो गुनाह नहीं करता, बल्कि उसकी हिफाजत वो करता है जो खुदा से पैदा हुआ, और वो शरीर उसे छूने नहीं पाता। बोलोगे आमीन? उनका बोलो आमीन। क्या कह रहा है? कहता है हम जानते हैं कि जो कोई खुदा से पैदा हुआ है वो गुनाह नहीं करता। यहाँ पे उस इंसान की बात हो रही है जो यीशु मसीह में रहता है, जिसने पानी का बपतिस्मा लिया हुआ है, जो लगातार अपनी जिंदगी को खुदावंद को दे चुका है, जो दिन और रात उसकी प्रस्तुति करता है, उसके आगे दुआ करता है, जो खिदमत के साथ जुड़ा हुआ है, उसके लिए खुदावंद बात कर रहा है। वो कहता है जो खुदा से पैदा हुआ है उसको गुनाह नहीं करता। क्यों गुनाह नहीं करता? क्यों गुनाह नहीं करता? इसलिए वो गुनाह नहीं करता क्योंकि उसके अंदर खुदा का रूह है। हालेलुया। और जिसके अंदर खुदा का रूह है वो गुनाह कर ही नहीं पाता। हालेलुया। क्योंकि खुदा पाक है और उसका रूह होली स्पिरिट भी पाक है। हालेलुया। खुदा पाक है, उसका बेटा पाक है और होली स्पिरिट भी पाक है। और अगर आपने पानी का बपतिस्मा लिया और अगर आप रूह से पैदा हुए हो और अगर आप दुआएं करते हो, आप रोजा रखते हो, दुआ करते हो, फास्टिंग करते हो और आपके अंदर खुदा का रूह है, बोलोगे आमीन? बोलोगे आमीन? बोलोगे आमीन? अब मुझे बताओ, ये सामने एक सोफा पड़ा हुआ है, ये खाली है, अभी किसी का भी दिल चाहे वो बैठ सकता है इसके ऊपर, आप में से कोई भी इसके ऊपर बैठ सकता है। लेकिन अगर इसके ऊपर सिर्फ मान लो कि एक बंदा बैठ सकता है, जैसे कुर्सी के ऊपर एक बंदा, कोई एक बंदा, अगर कोई बहन बैठ जाएगी तो यहाँ पे कोई बच्चा नहीं बैठ सकता, या अगर कोई भाई बैठ जाए और उसके साथ दूसरा एडजस्ट नहीं हो सकता, एक कुर्सी के ऊपर एक ही बंदा बैठ सकता है। इसी तरह ये डिपेंड करता है आपके लिए, क्योंकि ये बदन जो बनाया गया ये खुदावंद ने अपनी मस्जिद के लिए बनाया, और उसने कहा तेरा बदन मेरा मकदस है, और अगर आपके बदन के अंदर खुदा का रूह सरायत करता है, वो आपके अंदर मौजूद है, तो शैतान आपको छू भी नहीं सकता। बोलोगे हालेलुया? अब क्या करें? गौर से समझो, समझो बोल इस बात को। कहता है और हम जानते हैं जो कि खुदा से पैदा हुआ वो गुनाह नहीं करता, बल्कि उसकी हिफाजत वो करता है जो खुदा से पैदा हुआ। अब खुदा से कौन पैदा हुआ? हाँ, हालेलुया। खुदा से कौन पैदा हुआ? खुदा का बेटा। कहता है जो खुदा से पैदा हुआ है और उसकी हिफाजत वो करता है जो खुदा से पैदा हुआ, यानी कि यीशु मसीह आपकी हिफाजत करने वाला वो यीशु मसीह। हालेलुया। आपके लिए जान देने वाला वो है यीशु मसीह। आपके लिए एक कम 40 कोड़े खाने वाला वो है यीशु मसीह। आपके लिए सर के ऊपर कांटों का ताज रखवाने वाला वो है यीशु मसीह। आपके लिए हाथों में कील, पांव में कील, पसली में खाने वाला वो है यीशु मसीह। और आपकी हिफाजत के लिए उसने अपने ब्लड को बहाया है, अपने लहू को बहाया है। और अगर आप यीशु मसीह के साथ कायम रहते हो और दिलेरी के साथ उसके साथ काम करते हो, और जो आपको बताता है दिन और रात आपको बताए, वो आपसे बात करेगा, जा मेरे बेटे चर्च में जाके खिदमत कर, जा मेरे अच्छे बीजों को बो, जा मेरे घर में जाके जो तुझे काम नजर आ रहे हैं उनके लिए अपने पैसों को बो दे, जा और जाके चर्च की खिदमत कर, जाके चर्च में जो तुझे काम नजर आ रहे हैं उनको करवा। ये आप पे डिपेंड करता है, वो आपसे बात करेगा। और जब आप उसकी खिदमत करोगे तो उसका काम है वो आपको प्रोटेक्ट करे, आपकी हिफाजत करे, आपके घराने की हिफाजत करे, आपके बच्चों की हिफाजत करे। यीशु मसीह का काम है। उसने कहा जो खुदा से पैदा हुआ है, अगर आपने
बपतिस्मा ले लिया, अगर आपने यीशु मसीह को कबूल कर लिया, तो यीशु मसीह आपको प्रोटेक्ट करेगा। हालेलुया, वो आपको संभालेगा। हालेलुया। आपके घर में गरीबी है, कहता है मैं तुझे ज़ोए लाइफ दूंगा। आपके घर में गरीबी है, मैं तुझे क्या दूंगा? ज़ोए लाइफ, हमेशा की जिंदगी। घराने में शर्मिंदगी, तेरी लाइफ के अंदर शर्मिंदगी है, वो जाती रहेगी। तेरे पास बेबी नहीं है, वो आएगा। कहता मुझे कबूल कर ले, मुझे पहन ले, मुझे ले ले, मैं तुझे ब्लेस करूंगा। हालेलुया। हमें ऊंचा चाहिए इसके नाम से, ऊंचा और लंबा चाहिए इसके नाम से। हालेलुया। जो मुझसे पहले आए वो क्या है? चोर है, डाकू है। तो तेरी लाइफ में आके बीमारी लगा के तुझे गरीबी में डाल दिया, कर्जों के अंदर है तू, सूद के कर्जों के अंदर है तू, वो स्पिरिट है। मैं बोला वो स्पिरिट है। और आप चर्च में अक्सर लोग आते हैं, पादरी साहब ने हमें डांटता रहता है, शैतान हमें के अंदर रहता है, आउट हो जा, आउट हो जा, फायर है, आग है, आग है, हमें के। मुझे पता है मैं किसे निकालूं आपकी जिंदगी से, मुझे पता है मैं किन चीजों को डांट रहा हूं आपकी लाइफ से, मुझे पता है हम रात को जब प्रे करते हैं आपके लिए किन चीजों को हम डांटते हैं, वो आपकी लाइफ से जाती है उसके नाम से, आपके घराने से जाती है उसके नाम से, आपके कारोबार से जाती है उसके नाम से, आपकी जॉब से जाती है इसके नाम से, और जिंदगी का आज आखिरी दिन आपकी लाइफ में इसके नाम से। वो शैतान जो आपकी लाइफ में काम करना चाह रहा था अब कभी नहीं करेगा इसके नाम से। क्यों? क्योंकि आपको पहचान गए। अगर आपके घर में गरीबी है तो मैं कहता हूँ वो ऐसे नहीं है, वो शैतान है। आपको डांटना पड़ेगा, उसे निकालना पड़ेगा, उसे हुक्म देना पड़ेगा, ऑर्डर करना पड़ेगा, आउट हो जा। और अगर आपकी जिंदगी में बुदरू है, कोई बुदरू आके आप गुस्साती है, झगड़े हुए हो, जादू टूने के असर है, तो कोई नहीं शुरू आएगा, वो सिर्फ यीशु मसीह निजात देगा। यीशु मसीह आपको निजात देगा। और क्या करना है? आपने डांटना उसे कहना है आउट हो जा मेरी जिंदगी से। कोई जादू टूना, बाइबल क्या कहती है? याकूब के घराने के ऊपर कोई जादू, कोई टूना नहीं कर सकता। आपको सिर्फ आर्डर करना है, हुक्म देना चाहिए आपको, मेरी लाइफ से निकल जा, मेरे घराने से निकल जा, मेरे बच्चों से निकल जा। मुझे आमीन ऊंचा चाहिए इसके नाम से, ऊंचा और लंबा चाहिए इसके नाम से। हालेलुया। कहता है ज़ोए लाइफ को तुझे लंबी जिंदगी देने के लिए इस रोहे जमीन के ऊपर, कहता तू बेस्ट को पाएगा, अच्छे